قرآن کریم کو آن لائن سیکھنے کے لیے لرن قرآن لائیو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی کلاس کی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لرن قرآن لائیو چینل کی جانب سے ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ لیسن نمبر 12، تشدید، تین دندانے والے والے کو کہتے ہیں، یعنی تشدید والے حرف کو مشدد حرف کہتے ہیں، جس پر تشدید ہوتی ہے اس کو مشدد حرف کہتے ہیں۔ تشدید والا حرف دو مرتبہ پڑھا جاتا ہے، ایک تو پہلے والے حرف کے ساتھ ملایا جاتا ہے اور پھر اپنی حرکت کے ساتھ ادا کیا جاتا ہے، تھوڑا سختی کے ساتھ اس کو ادا کرتے ہیں۔ اس سے پہلے کہ ہم لیسن نمبر 12 شروع کرتے ہیں، آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر ابھی تک یہ اپنے ہمارا یوٹیوب چینل لرن قرآن لائیو سبسکرائب نہیں کیا ہے، پلیز ویڈیو کے نیچے سبسکرائبر کا بٹن دیا ہوا ہے اس کو دبائیں اور سبسکرائب کریں، اور ساتھ میں بیل کا نشان بھی آئے گا اس کو بھی دبائیں تاکہ ہر ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے ملے۔ دوسری بات، آپ ہم نے یہ نورانی قاعدہ شروع کیا ہے، نورانی قاعدہ کا لیسن نمبر 12 آج ہم پڑھ رہے ہیں۔ اس سے پہلے جتنے بھی لیسن ہم نے پڑھے ہیں ان کو اچھی طرح آپ واج کریں اور دہرائیں تاکہ آپ کو نورانی قاعدہ اچھے سے آ جائے۔ آگے ہم نے تجوید کے اصول سیکھنے ہیں، اس کے بعد قرآن مجید باقاعدہ طور اس کا ناظرہ شروع ہوگا انشاءاللہ۔ تو آئیے کلاس شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، حمزہ زبر آ۔ ہم نے پہلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتایا ہے کہ جب بھی الف خالی ہوتا ہے تب ہی وہ الف پڑھا جاتا ہے، جب اس کے اوپر کوئی حرکت آ جاتی ہے یا علامت سکون، پھر وہ الف نہیں، پھر وہ حمزہ بن جاتا ہے، اس لیے ہم نے اس کو حمزہ پڑھنا ہے۔ حمزہ، با زبر اب، با زبر با، اب با، حمزہ با زبر اب، با زیر بی، اب بے، حمزہ با پیش اب، با پیش بو، اب بو، اب، اب بے، اب بو۔ ساتھ ساتھ آپ ریپیٹ کریں تاکہ لیسن مکمل ہونے پر آپ کو یہ کلاس اچھے سے پڑھنی آ جائے۔ حمزہ با زیر اب، با زبر با، اب با، حمزہ با زیر اب، با زیر بی، اب بی، با، ابی، ابو۔ حمزہ با پیش اب، با زبر با، اب، حمزہ با پیش اب، با زیر بی، ابی، حمزہ با پیش اب، با پیش بو، ابو، اب، ابی، ابو۔ حمزہ با زبر اب، با الف دو زبر بن، اب بن، حمزہ با زبر اب، با دو زیر بن، اب بن، حمزہ با زبر اب، با دو پیش بن، اب بن۔ تشدید کو ظاہر ہونی چاہیے، اب بن، اب بن، تھوڑا دبا کر سختی کے ساتھ تشدید کو پڑھا جاتا ہے، اب بن، اب بن، اب بن۔ حمزہ با زیر اب،
با الف دو زبر بن ابن حمزه با زیر اب با دو زیر بن ابن حمزه با زیر اب با دو پیش بن ابن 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 حمزه با پیش اب با الف دو زبر بن ابن حمزه با پیش اب با دو زیر بن ابن حمزه با پیش اب با دو پیش بن ابن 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 حمزه تا زبر ات تا زبر تا ات تا حمزه تا زبر ات تا زبر تي ات تي حمزه تا پیش حمزه تا زبر ات تا پیش تو ات تو ات تا ات تي اتو حمزه تا زیر ات تا زبر تا ات تا حمزه تا زیر ات تا زیر تی ات تی حمزه تا زیر ات تا پیش تو ات تو ات تا ات تی ات تو ساتھ ساتھ آپ ریپیٹ کریں اور ویڈیو کو مکمل دیکھیں حمزہ تا پیش اوت تا زبر تا اوت تا حمزہ تا پیش اوت تا زیر تی اوت تی حمزہ تا پیش اوت تا پیش تو اوت تو اوت تا اوت تی اوت تو حمزہ تا زبر ات تا الف دو زبر تن ات تن حمزه تا زبر ات تا دو زیر تین ات تین حمزه تا زبر ات تا دو پیش تون ات تون ات تن ات تین ات تون حمزه تا زیر ات تا دو زبر تن ات تن حمزه تا زیر ات تا دو زیر تین ات تین حمزه تا زیر ات تا دو پیش تون ات تون ات تن ات تین ات تون حمزه تا پیش ات تا زو تا الف دو زبر تن ات تن حمزه تا پیش ات تا دو زیر تین ات تین ات تن ات تین ات تین حمزه تا پیش ات تا دو پیش تون ات تون حمزه سا زبر اس سا زبر سا اس سا حمزه سا زبر اس سا زیر سی اس سی حمزه سا زبر اس سا پیش سو اس سو اس سا اس سی اس سو حمزه سا زیر اس سا زبر سا اس سا حمزه سا زیر اس سا زیر سی اس سی حمزه سا زیر اس سا پیش سو اس سو اس اس سی اس سو حمزه سا پیش اس سا زبر سا اس سا حمزه سا پیش اس سا زیر سی اس سی حمزه سا پیش اس سا پیش سو اس سو اس سا اس سی اس سو
حمزہ سا زبر اس، سا الف دو زبر سن، اسن، حمزہ سا زبر اس، سا دو زیر سن، اسن، حمزہ سا زبر اس، سا دو پیش سن، اسن، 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 حمزہ سا زیر اس، سا الف دو زبر سن، اسن، حمزہ سا زیر اس، سا دو زیر سن، اسن، حمزہ سا زیر اس، سا دو پیش سن، اسن، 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 حمزہ سا پیش اس، سا الف دو زبر سن، اسن، حمزہ سا پیش اس، سا دو زیر سن، اسن، حمزہ سا پیش اس، سا دو پیش سن، اسن، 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 حمزہ جیم زبر اج، حمزہ جیم زبر اج، جیم زبر جا، اج، اج، حمزہ جیم زبر اج، جیم زیر جی، اج، حمزہ جیم زبر اج، جیم پیش جو، اجو، اج، اج، اجو، حمزہ جیم زیر اج، جیم زبر جا، اج، حمزہ جیم زیر اج، جیم زیر جی، اج، حمزہ جیم زیر اج، جیم پہ جو، اجو، اج، اج، اجو، حمزہ جیم پیش اج، جیم زبر جا، اج، حمزہ جیم پیش اج، جیم زیر جی، اج، حمزہ جیم پیش اج، جیم پیش جو، اجو، اج، اجی، اجو، حمزہ جیم زبر اج، جیم الف دو زبر جن، اجن، حمزہ جیم زبر اج، جیم دو زیر جن، اجن، حمزہ جیم زبر اج، جیم دو پہ جن، اجن، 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 حمزہ جیم زیر اج، جیم الف دو زبر جن، اجن، حمزہ جیم زیر اج، جیم دو زیر جن، اجن، حمزہ جیم زیر اج، جیم دو پہ جن، اجن، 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 اسی طرح آخر تک آپ مشق کریں، یہاں سے آگے بھی آپ خود کاپی لے کر الفاظ بنائیں اور ان کی مشق کریں۔ آج کی کلاس لیسن نمبر 12 تھا، ہمیں امید ہے کہ آپ کو یہ کلاس اچھی لگی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیوز کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ ہر اس انسان تک پہنچے جس نے ابھی تک نورانی قاعدہ نہیں پڑھا ہے یا پڑھا ہے تو غلط پڑھ رہا ہے، تو انشاءاللہ وہ بھی سیکھ جائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح کہنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کی کلاس میں بس اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے، ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ قرآن کریم کو آن لائن سیکھنے کے لیے لرن قرآن لائیو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبائیں تاکہ ہر نئی کلاس کی ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے۔